سونے کے پرندے کی تلاش میں مالی کا بڑا بیٹا جنگل کی طرف نکلا۔ جب وہ جنگل میں پہنچا تو اسے راستے میں ایک لومڑی کا سامنا ہوا۔ یہ دیکھ کر اس نے اپنا تیر کمان نکالا تو لومڑی نے اسے گزارش کی کہ مجھے نہ مارو، میں تمہارے کام آ سکتی ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے تم کیا کرنے جا رہے ہو۔ یقیناً تم اس سونے کے پرندے کو ڈھونڈنے جا رہے ہو۔ مالی کے بیٹے نے بولا، ہاں تو؟ لومڑی نے بتایا کہ تم میری بات دھیان سے سنو۔ شام کو تم ایک گاؤں میں جاؤ گے، وہاں تمہیں دو گھر نظر آئیں گے۔ ایک گھر بہت ہی خوبصورت اور عالیشان ہوگا اور دوسری طرف ایک جھونپڑی ہوگی۔ تم رات گزارنے کے لیے جھونپڑی کا انتخاب کرنا۔ یہ سب سن کر مالی کا بیٹے نے سوچا، اس لومڑی کو کیا پتا، اور اس نے لومڑی پر تیر چلا دیا، پر لومڑی تیزی سے جھاڑی میں چھپ گئی اور بچ گئی۔ اور پھر وہ گاؤں کی سمت چلا جہاں دو گھر آمنے سامنے تھے، جیسا کہ لومڑی نے بتایا تھا۔ پر کیا دیکھتا ہے کہ ایک خوبصورت گھر کے آگے تو خوب رونق لگی ہے، لوگ ناچ رہے ہیں، گا رہے ہیں اور خوب انجوائے کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ایک جھونپڑی پر سناٹا چھایا ہوا ہے۔ اس نے سوچا، میں تو اچھے والے گھر میں رہوں گا، جھونپڑی میں کیوں رہوں؟ وہاں جا کر اس نے خوب مزے کیے اور بھول گیا کہ وہ کس کام سے آیا تھا، اور اس طرح کافی عرصہ گزر گیا اور وہ واپس نہ گیا۔ جب بہت وقت گزر گیا اور مالی کا بڑا بیٹا واپس نہ آیا تو مالی نے اپنا دوسرا بیٹا بھیجا کہ وہ پرندہ ڈھونڈ کر لائے۔ جب چھوٹا بیٹا گیا تو اسے بھی ایک لومڑی کا سامنا ہوا، اور اس کے ساتھ بھی وہ سب کچھ ہوا جو بڑے بیٹے کے ساتھ ہوا تھا، اور وہ بھی ایک خوبصورت گھر کا ہو کر رہ گیا اور اپنے مقصد کو بھول گیا۔ جب دوسرا بیٹا بھی کافی عرصے بعد نہ آیا تو تیسرے بیٹے نے کہا، میں جاؤں گا، اور مالی نے منع کیا کہ میں اپنے دو بیٹے تو کھو چکا ہوں، اب تمہیں نہیں کھونا چاہتا۔ پر بیٹے نے یقین دلایا کہ میں واپس ضرور لوٹوں گا، مجھے دعائیں دے کر رخصت کرنا۔ مالی آخرکار مان گیا اور بیٹے کو سونے کے پرندے کی تلاش میں نکل پڑا۔ تو راستے میں بھی اسے بھی وہی لومڑی کا سامنا ہوا۔